بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میرا نام حکیم ظہور عالم ہے۔ آج ہم آپ کو اپنی اس ویڈیو میں کرشی کمپنی کے سرفیکول پلس شربت کے فوائد اور استعمال کا طریقہ بتائیں گے۔ سرفیکول شربت اس سال پہلے سے بھی بہتر اور زیادہ اضافی قوت کے ساتھ مارکیٹ میں آیا ہے۔ اب یہ ہر قسم کی کھانسی، جس میں خشک و تر، بلغم والی کھانسی، ریشے والی کھانسی، جس کو جلد کنٹرول کرے گا۔ اس کے علاوہ یہ نزلہ، زکام اور حلق کی سوجن اور تکلیف کو دور کرے گا۔ حلق کے ورم اور حلق کی خراش کا بھی خاتمہ کرے گا، یعنی کہ گلے کے سارے زخم دور کرے گا۔ ترکیب استعمال: دن میں 4 مرتبہ، بچوں کے لیے 1 چمچ، دن میں 4 مرتبہ، بڑوں کے لیے 2 چمچ۔ پرہیز: ٹھنڈی اور کھٹی اشیاء نہ کھائیں، استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ہم نے 1 سال پہلے یوٹیوب چینل ہربل حکیم کے نام سے بنایا ہے، جس پر آپ گھر بیٹھے ہمارے یوٹیوب چینل سے اپنے کافی امراض کا حل تلاش کر سکتے ہیں۔ پھر بھی اگر کوئی ایسا مرض ہو جس کے بارے میں آپ ہم سے پوچھنا چاہتے ہیں تو اسکرین پر دیے گئے نمبر پر ہم سے رابطہ کریں، جس پر آپ کو مفت مشورہ دیا جائے گا۔ گھر بیٹھے آپ ہم سے آن لائن میڈیسن منگوا سکتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں تاکہ اس سے مزید لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔